السلام عليك يا خواجة عبد الكريم، السلام عليك يا خواجة عبد الرباك لي اسعد اسواق، السلام عليك يا خواجة عبد الرشيد، ولم تزل ولا تزال في رحمي برحمتك يا ارحم الراحمين، اللهم اغفر لامه عليه وسلم، اللهم ارحم امه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمدا ما هو اهله، جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمدا ما هو اهله، جزا الله عنا سيدنا ومولانا كرسي ليلو ليلو. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمدا ما هو أهله، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام، تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام، قلت حيلتي أنت وسيلتي، أدركني يا رسول الله، يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا، إنني في بحر غم مورق، خذ يدي سهل لنا أشكالنا. يا الله عز وجل أكا كريم عليه الصلاة والسلام كصدقاء، يا رسول الله صلى الله عليه وسلم آپ کی امتیوں نے سلام عرض کرنے کا کہا ہے، یا رسول اللہ آپ کی بارگاہ عالیہ میں ان کا سلام عرض کرتے ہیں، قبول فرما لیجئے. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے جن امتیوں کو ابھی تک آپ کے در کی حاضری نصیب نہ ہوئی، آپ کے اس پیارے شہر مدینہ کا وسیلہ آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، یا رسول اللہ ان کو بھی آپ کے در کی حاضری کا اذن مل جائے. آمین. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. آج الحمدللہ عز و جل چار رجب المرجب ہیں. قبلہ امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ فرماتے ہیں، کہ آج یوم سلاطین اربع ہے، اور اس دن یعنی آج کے دن دعا مانگی جائے تو اللہ تبارک و تعالی رزق میں برکتیں عطا فرماتا ہے. تو الحمدللہ آج ان سلاطین اربع، ان چار بزرگان دین، یہ وہ بزرگان دین ہیں جن کو اللہ پاک نے دنیا کے چاروں کونوں میں رزق کی تقسیم کے لیے مقرر فرمایا ہے. ایک جانب مشرق، دوسرے جانب مغرب، تیسرے جانب شمال، تو چوتھے جانب جنوب. بزرگان دین فرماتے ہیں کہ ان کے وسیلے سے دعا مانگی جائے تو اللہ تبارک و تعالی دعا کرنے والے کے حق میں اور اس کے رزق میں خوب برکتیں عطا فرماتا ہے. یا اللہ، جو جو اس وقت لائیو میرے دوست احباب اس دعا میں شریک ہیں، اے اللہ ان کے حق میں بھی اس دعا کو شرف قبولیت عطا فرما. یا اللہ عز و جل آج سلاطین اربعہ کی نیاز کے لیے اہتمام کیا گیا ہے. اللہ، جو کلام پڑھا گیا، ذکر اذکار کیا گیا، بہت سارے دوستوں نے ارسال ثواب بذریعہ واٹس اپ، بذریعہ سوشل میڈیا سینڈ کیا ہے، یا اللہ عز و جل تمام نیک عمل تیری بلند و بالا بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. یا اللہ عز و جل تیری بارگاہ سے ملنے والا ثواب تیرے وسیلے سے تیرے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیۃً تحفۃً نذرانۃً عقیدۃً محبۃً پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. یا اللہ عز و جل آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا صدقہ، اس کلام پاک ثواب تمام انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. یا اللہ عز و جل آقا کریم علیہ الصلاۃ والسلام کا صدقہ، اس کلام پاک ثواب
خصوصا بالخصوص پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے والدین کریمین، اولاد اطہار، اہل بیت اطہار، خلفاء راشدین، صحابہ اکرام علیہم رضوان، تابعین، تبع تابعین، اولیاء اعظام اور تمام بزرگان دین کی پاک بارگاہوں میں درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. یا اللہ عز و جل، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اس کلام پاک کا ثواب، خصوصا بالخصوص آج کے اس مبارک دن کے وسیلے سے سلاطین اربعہ کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں. یا اللہ عز و جل، قبول و منظور فرما. یا اللہ عز و جل، یا اللہ عز و جل، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ، ان سلاطین اربعہ کا صدقہ. اے اللہ، جو دعا مانگ رہے ہیں ان کے اور جو دعا میں لائیو شریک ہیں، اے اللہ ان سب کے رزق میں خوب برکتیں وسعتیں عطا فرما. یا اللہ عز و جل، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل آل کا صدقہ، اہل بیت اطہار کا صدقہ. اے اللہ، تمام مسلمانوں کی خیر فرما، جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان کے حق میں ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. یا اللہ عز و جل، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے در کی حاضری نصیب فرمائی. تیرا کرم ہے مولا، تیرا شکر ہے اے اللہ، تو نے مکہ مدینہ دیکھنا نصیب فرمایا. اے اللہ، پیارے آقا، کملی والے آقا، مدینہ کے سردار، سردار انبیاء کا جلوہ دیکھنا بھی نصیب فرما دے. یا اللہ عز و جل، آج ایسی نیند عطا فرما کہ نیند میں قسمت جاگ اٹھے. مولا، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا جلوہ دیکھنا نصیب فرما دے. یا اللہ، جو مسلمان اب تک تیرے محبوب کا در اور تیرا گھر دیکھنے سے محروم ہیں، اے اللہ انہیں بھی تیرے گھر کی اور تیرے محبوب کے در کی باادب حاضری نصیب فرما. یا اللہ عز و جل، جو جو مسلمان اس وقت دعا کے لیے کہہ رہے ہیں، سب کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. اے اللہ، بہت ساری پریشانیاں ختم ہونے کے لیے، مشکلات ٹلنے کے لیے، اولاد کے لیے، شادی کے لیے، رزق میں اضافے کے لیے، برکت کے لیے اور دیگر پریشانیوں سے نجات کے لیے دعا کا کہہ رہے ہیں، اے اللہ جو جو بھی دعا کے لیے کہہ رہے ہیں، سب کی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. اے اللہ، بے شک ہم گناہ گار ہیں مولا، خطا کار ہیں، پر تیرے محبوب کے در پہ حاضر ہیں مولا. تجھے تیرے محبوب کے در کا واسطہ، اے اللہ تجھے تیرے محبوب کا وسیلہ پیش کرتے ہیں. اے اللہ، اپنے محبوب کے صدقے ہماری دعاؤں کی لاج رکھ لے مولا، ہماری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. یا اللہ عز و جل، بے شک تو معاف فرمانے والا، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے. یا رب رحیم و کریم، ہم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا. اے اللہ، ایسا راضی ہو کہ پھر کبھی بھی ناراض نہ ہونا. یا رب رحیم و کریم، ہماری ہمارے والدین کی بے حساب مغفرت اور بخشش فرما. یا اللہ عز و جل، آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ، جو مسلمان پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، جو تنگ دست ہیں اے اللہ ان کی تنگ دستیاں دور فرما. یا اللہ عز و جل، جو مصیبتوں کا شکار ہیں ان کی مصیبتیں دور فرما. یا اللہ عز و جل، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ، جو مسلمان اپنا گھر نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہے، اللہ غیب کے خزانوں سے ہم کو اپنا گھر عطا فرما دے. مولا، تیرے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے، ہمیں مانگنا نہیں آتا، بن مانگے عطا فرما دے. یا اللہ عز و جل، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ، ہماری جائز تمناؤں پر اپنی رحمت کی نظر فرما. یا اللہ عز و جل، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ، جو مانگ لیا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے ہمارے حق میں بہتر ہے ہمیں عطا فرما، جو ہمارے حق میں بہتر نہیں اسے مولا ہمیں محفوظ فرما. یا اللہ عز و جل، جب تک زندہ رہیں اسلام پر، اے مولا، اے رب، خاتمہ ایمان پر نصیب فرما. اے اللہ، ایمان عافیت والی، شہادت والی، مدینے والی موت نصیب فرما. آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے شہر میں مرنا اور یہیں دفن ہونا نصیب فرما. جب تک زندہ رہیں اسلام پر، خاتمہ ایمان پر نصیب فرما. جب دم واپسی ہو، یا اللہ، آنکھوں کے سامنے ہو جلوہ رسول اللہ، زبان پہ جاری ہو کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. یا اللہ، مبارک مہینہ رمضان المبارک، اس کی آمد آمد ہے. اے اللہ، میری دعا ہے کہ جو مسلمان اس وقت دعا میں شامل ہیں، یا جو مسلمان اب تک تیرے محبوب کا در اور تیرا گھر نہ دیکھ سکے، محروم ہے مولا، ان سب کو مدینہ میں رمضان میں مدینہ دیکھنا نصیب فرما. اے اللہ، مدینہ کی سحر و افطار نصیب فرما. یا اللہ عز و جل، مدینہ میں روزہ رکھنا، روزہ افطار کرنا، مکے کی سحری افطاری نصیب فرما.
آمين بجاه النبي الأمين صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا، يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا، إنني في بحر وم مغرق، خذ يدي سهل لنا أشكالنا، إنني في بحر وم مغرق، خذ يدي سهل لنا أشكالنا، يا رسول الله انظر حالنا، يا حبيب الله اسمع قالنا. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله. يا رسول الله آپ کی ذات پر لاکھوں بار درود کروڑوں بار سلام. يا رسول الله جو جو بھی آپ کے امتی آپ کی بارگاہ میں سلام عرض کرنے کا کہہ رہے ہیں میسج کے ذریعے کال کے ذریعے، يا رسول الله ان کا سلام آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. يا رسول اللہ قبول فرما لیجئے. يا رسول اللہ دست بستہ حاضر ہو کے سلام عرض کرنے کی سعادت عطا فرما دیجئے. يا رسول اللہ آپ کے روزے کی باادب حاضری مقدر فرما دیجئے. يا رسول اللہ آپ کے روزہ پاک پہ حاضر ہو کے يا رسول اللہ سلام عرض کرنے کی سعادت نصیب ہو جائے. آمین آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اجمعین برحمتك يا ارحم الراحمين. لا اله الا الله محمد رسول الله صلی اللہ تعالی علی محمد. جزاک اللہ اللہ آپ سب کو سلام رکھے خوش رکھے بار بار مکرم دینے کی حاضر نصیب فرمائے. انشاءاللہ کچھ دیر میں آپ سب کے کمنٹ ریڈ کرتا ہوں. Thank you.
ترجمة
یا رسول اللہ ذوالفقار بھائی کا سلام آپ کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، قبول فرما لیجئے۔ اور جن جن آپ کے امتیوں نے آپ کی بارگاہ میں سلام عرض کرنے کا کہا ان کا بھی یا رسول اللہ سلام قبول فرما لیجئے۔ من اینجا اینکن بول مگان، ایران برمیزه یکشنبه کلیم، 30 کرام، نه یه نبرم یه نه، 30 بله گری 30 بود. یه رسول. یا اللہ، شبیر بھائی نے دعا کے لیے کہا ہے، یا اللہ ان کی جو بھی جائز تمنا ہے اس کو اپنی رحمت کی نظر فرما، یا اللہ شبیر بھائی کی دعا کو قبول فرما۔ یا رسول اللہ، ربی عارف بھائی حاضری کی تمنا کریں، یا رسول اللہ انہیں آپ کے در کی حاضری نصیب ہو جائے، آمین۔ یا اللہ، مدینہ کا صدقہ شکیل بھائی کی شادی کے بہترین اسباب عطا فرما۔ راجہ سید بھائی دعا کے لیے کہہ رہے ہیں، یا اللہ ان کی بھی دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما۔ دیکھ لو جی، یہ تو سامنے صاف ویو نظر آ رہا ہے۔ یا رسول اللہ، ہمارے اکرام بھائی حاضری مدینہ کے لیے دعا کا کریں، یا رسول اللہ ان کو حاضری مدینہ کا شرف عطا ہو جائے، آمین۔ جام قاسم بھائی سلام عرض کریں، یا رسول اللہ جام قاسم بھائی کا سلام قبول فرما لیجئے۔ عمران بھائی ان کا بھی سلام پیش کرتے ہیں، یا رسول اللہ حاضری مدینہ کا شرف عطا ہو جائے اور ان کا سلام قبول فرما لیجئے۔
خان بھائی ہماری سسٹر عائشہ اپی کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ان کا اچھا نصیب ہو، یا اللہ ان کا نصیب اچھا فرما، میری سب ماؤں بہنوں کا بیٹیوں کا نصیب اچھا فرما، ان کے مقدر میں آسانی ہے آسانی ہے عطا فرما. میری سسٹر حمیرہ یونس، ان کی سسٹر کے لیے یا اللہ دعا کرتا ہوں، تجھے تیرے محبوب کا وسیلہ پیش کرتا ہوں، ان کی سسٹر کو صحت عطا فرما، آمین. یا رسول اللہ، دوبارہ حاضری کا شرف نصیب ہو جائے، اجازت چاہتے ہیں یا رسول اللہ آپ کے در سے رخصت ہونے کی. جس طرح کرم فرماتے ہیں، اور آپ بے شک کرم فرمانے والے ہیں، آپ بے شک رحم فرمانے والے ہیں، آپ رحمت للعالمین ہیں یا رسول اللہ، اس طرح بار بار آپ کے در کی حاضری نصیب ہوتی رہے. الوداع سلام قبول فرما لیجیے یا رسول اللہ، الوداع سلام قبول فرما لیجیے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ.